پھر کوشچن تھا کہ قرآن میں بعض اوقات بال نکل آتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بال ہے تو کیا یہ صحیح ہے؟ لیکن یہ سب خرافات ہیں، قرآن پاک میں کوئی بال نہیں نکلتے، یہ کبھی ایسا ہوتا ہے پڑھ رہے ہوتے ہیں کوئی نکل گر جاتا ہے، یہ پچھلے دنوں ایک وبا چلی تھی بھی قرآن سے بال نکل رہے ہیں، وہ جو کھول رہا تھا کہیں نہ کہیں نظر آ جاتا تھا، تو وہ عورتیں پڑھتی ہیں گر جاتے ہیں بال، وہ نکلتے تھے، باقی اس طرح کی کوئی حقیقت نہیں ہے، نہ اس قسم کی خرافات کی طرف توجہ کرنی چاہیے۔